السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آئے ہوئے ہیں فشری، اور یہ ہے ڈاٹھی فش، اے کوالٹی، ایکسپورٹ کوالٹی۔ اس وقت مارکیٹ میں تقریباً 1000 kg اس کی پرائس چل رہی ہے، تو آئیے دکھاتے ہیں آپ کو اس کی کٹنگ۔ کس کا ہے تیرا؟ ہاں تمہارے گھر کے پاس ہی ہم جاؤں چاہیے چاہیے اچھا کے پاس کبھی ہے وہ ডাটা কাটতে যে ডাটা বিষয় হচ্ছে তার না রে موسیقی
Yeah.